اللہ اللہ نبی کا گھرانا، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، یہ گھرانا بڑا البرا ہے، اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہیں، اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہیں، اس گھرانے میں مشکل کشا ہے، ان کے دربار سے میں نے جب بھی پنجتن کے وسیلے سے مانگا، پنجتن کے وسیلے سے مانگا، ان کے دربار سے میں نے جب بھی پنجتن کے وسیلے سے مانگا، پنجتن کے وسیلے سے مانگا، مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، خوب میرے گزارے ہوئے ہیں، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، یہ گھرانا بڑا البرا ہے، کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں، یا اللہ نبی کا گھرانا، یہ گھرانا بڑا البرا ہے، چاہتے ہو اگر نیک نامی آل زہرا کی کر لو غلامی، آل زہرا کی کر لو غلامی، چاہتے ہو اگر نیک نامی آل زہرا کی کر لو صدقے زاہد نیازی، ان کے صدقے زاہد نیازی، مرسلوں غم کے مارے ہوئے ہیں، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، یہ گھرانا بڑا البرا ہے، اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہیں، اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہیں، اس گھرانے میں مشکل کشا ہے۔